बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं इमरान सुहेल और आप देख रहे हैं फास्ट स्पोर्ट्स। नाज़रीन, आज हम बात करेंगे बाबर आज़म की वापसी की, किंग की वापसी की। लोग ये कह रहे हैं, स्टैट्स क्या हैं, क्या ये बात ठीक है कि वापसी हो गई है? क्या 100 के बाद हम ये बात कर सकते हैं कि बाबर आज़म के बल्ले से रन्स आना शुरू हो गए हैं? इससे पहले अगर बात करें तो PSL 11 के अंदर उनके काफ़ी रन्स आए हैं। और दूसरी जानिब हम बात करेंगे कि कोयटा ग्लैडिएटर ने कल जो उन्हें शिकस्त हुई है पेशावर से, उसके ऊपर बात करेंगे। रिजवान पिंडीज़ के कप्तान थे, वो कुछ बातें करते हुए दिखाई दिए और साथ ही साथ हसन अली कुछ बातें करते हुए दिखाई दिए। उसके ऊपर हम बात करेंगे, जो कि बांग्लादेश स्क्वाड का हिस्सा हैं। लेकिन सबसे पहले बात कर लेते हैं PSL के अंदर जो अभी पॉइंट्स टेबल है उसके ऊपर मैं डिस्कशन कर लेता हूँ कि अभी PSL के अंदर जो पॉइंट्स टेबल की पोजीशन है वो क्या है। लाहौर कलंदर, मैं ज़रा नीचे से शुरू कर लेता हूँ। रावलपिंडी ने 7 मैच खेल लिए हैं और अब तक खाता नहीं खोला है। रिजवान बड़े मायूस दिखाई दे रहे हैं। वो क्यों मायूस हैं, क्या कहते हैं, इसके ऊपर हमने बात करनी है। कराची किंग्स इस वक्त 7वें नंबर पर है और कराची किंग्स 7 मैच खेलकर 6 पॉइंट्स के साथ 7वें नंबर पर है। 4 मैचेस वो अभी तक हारे हैं और सिर्फ 3 मैचेस जीते हैं। लाहौर कलंदर 7 मैचेस खेलकर 6 पॉइंट है। उन्होंने भी 3 मैच जीते हैं, 4 हारे हैं। उनकी भी कुछ सूरत हाल कुछ अच्छी दिखाई नहीं दे रही। अगर बात करें हैदराबाद किंग्समैन की, तो हैदराबाद किंग्समैन 7 मैच खेलकर भी 6 पॉइंट हासिल करके 5वें नंबर पर है। उन्होंने भी 3 मैच जीते हैं और 4 हारे हैं। कोयटा ग्लैडिएटर चौथे नंबर पर है, जो 8 मैच खेल चुकी है, 2 मैचेस उनके बाकी हैं। कोयटा ग्लैडिएटर 8 मैच खेलकर 3 जीते हैं, 5 हारे हैं और 6 पॉइंट्स उनके भी हैं। पेशावर ज़ल्मी वाला तो उनका अभी तक का जो पॉइंट टेबल पर स्कोर है वो 9 पॉइंट्स है। उसमें मुल्तान सुल्तान दूसरे नंबर पर चल रहे हैं 10 पॉइंट्स के साथ। 7 मैच खेले, 5 जीते, 2 हारे और वो इस वक्त पॉइंट टेबल पर दूसरे नंबर पर मौजूद हैं। अच्छा जी, अब तक की अनबीटन टीम पेशावर ज़ल्मी, जो अगर आप देखें तो 8 मैचेस खेले, 7 जीते, 1 बारिश के बायस बराबर हुआ। 1-1 पॉइंट उनको मिला था जब इस्लामाबाद यूनाइटेड के साथ 1 पॉइंट था उनका जो मिला उन्हें, और उसके बाद पेशावर ज़ल्मी को 1 पॉइंट मिला। अगर उनका नेट रन रेट की बात की जाए तो 2.51 का नेट रन रेट उनका है। तो इस तरह पेशावर ज़ल्मी जो है अब तक जो है वो नंबर 1 पोजीशन पर है। अगर हम ओवरऑल स्टैट्स की बात कर लेते हैं कि स्टैट्स हमारे सामने अगर रखें तो स्टैट्स के हवाले से, अच्छा जी, अब हम बात कर लेते हैं जो बेस्ट परफॉर्मेंसेस हैं PSL के अंदर अब तक की हैं, जो अभी रन्स के जिन्होंने ढेर लगाए। बैट्समैन की बात कर लेते हैं। इब्तदाई 2 मैचेस में आपको बड़े ही आउटस्टैंडिंग जो सूरत हाल नज़र आई। लोगों ने कहा कि वो आउटस्टैंडिंग है, लेकिन वो आउट ऑफ द बॉक्स आए, लेकिन पहले 2 मैचेस के बाद वो कहीं नज़र नहीं आए। कुशाल मेंडिस श्रीलंका की जानिब से जो PSL में हिस्सा है पेशावर ज़ल्मी का, वो इस वक्त 413 पॉइंट्स के साथ नंबर 1 पोजीशन पर। बाबर आज़म उनके पीछे पीछे हैं 7 मैच के साथ 401 रन्स बनाकर। तीसरे नंबर पर हसन अली हैं, जो कि 288 रन बनाकर कोयटा ग्लैडिएटर की जानिब से हैं। और टॉप विकेट टेकिंग की अगर बात करें तो सुफियान मुकीम 17 विकेटें लेकर अभी टॉप पर हैं और ये भी पेशावर ज़ल्मी की जानिब से। शाहीन शाह अफरीदी लाहौर कलंदर की जानिब से 13 विकेटें लेकर दूसरे नंबर पर हैं। और हसन अली इस वक्त कराची किंग की जानिब से 11 विकेटें लेकर तीसरे नंबर पर हैं। अच्छा जी, बेस्ट स्ट्राइक रेट की बात करें तो अब्दुल समद हैं जो पहले नंबर पर हैं, और ये मैं बैटिंग के स्ट्राइक रेट की बात कर रहा हूँ। और आपको हैरानगी होगी कि दूसरे नंबर पर हसन अली हैं, पहले नंबर पर अब्दुल समद है और तीसरे नंबर पर उसामा मीर हैं। ये इनके बैटिंग स्ट्राइक रेट की बात कर रहा हूँ। बेस्ट बॉलिंग की अगर आप बात करें तो अब तक की जो बेस्ट बॉलिंग की परफॉर्मेंसेज हैं वो हम आपको बता देते हैं कि नाहीद राना ने जो बेस्ट इकॉनमी रेट है, ये बेस्ट परफॉर्मेंसेस नहीं है, जिसमें 5.43 की इकॉनमी के साथ बॉलिंग की है। उसके बाद रिचर्ड ने 5.99 के साथ की है और क्रिस ग्रीन ने जो है 6.67 के हिसाब से जो है वो अब तक जो है वो बॉलिंग परफॉर्मेंसेस की हैं। अभी मोस्ट विकेट टेकिंग जो बॉलर हमने आपको बताए। अच्छा जी, अभी हमने आपको जो सिचुएशन बताई, जो चीज़ें बताई हैं कि अभी पॉइंट पोजीशन पे क्या सूरत हाल है। आज जो है वो वक्फे का दिन है, आज कोई मैच नहीं है। कल से लाहौर के अंदर दोबारा से PSL 11 के जो मैचेस हैं उसका आगाज़ हो जाएगा और कल एक मरतबा फिर से लाहौर में बग़ैर क्राउड के जो है वो
میلہ سجنے جا رہا ہے. یہ جو سچویشن اب تک کی ہے کہ کراؤڈ کی ابھی تک کوئی صورتحال واضح طور پر سامنے نہیں ہے. یہ بابر اعظم نے کل پشاور زلمی کی جانب سے کھیلتے ہوئے اپنی سینچری مکمل کر لی ہے اور 11 کے اندر PSL 11 کے اندر وہ ان کا پہلا 100 ہے جو انہوں نے 52 گیندوں پر کیا اور بڑی زبردست یہ بیٹنگ ان کی رہی. 100 رن انہوں نے بنائے 52 گیندوں کے اوپر. آخری بال کے اوپر ان کی سینچری مکمل ہوئی جس میں 6 ان کے چھکے بھی شامل تھے. کشال مینڈس ان کے ساتھ جو تھے اوپننگ پارٹنرشپ پر رہے. ان کی اوپننگ پارٹنرشپ 135 رنز کی رہی جس میں 83 رن کشال مینڈس نے جوڑے تھے اور پشاور زلمی نے کوئٹہ گلیڈیٹر کو جو ہے وہ 137 رنز پر ڈھیر کرتے ہوئے 118 رن سے جو تھا یہ میچ جیتا تھا. اس میچ کے بعد پریس کانفرنس ہوئی. پریس کانفرنس میں جو اظہر محمود تھے ان کے کوچ, انہوں نے بات کرتے ہوئے کافی کچھ باتیں کی ہیں جس میں انہوں نے کہا ہے کہ بابر اعظم کے بارے میں یہ کہا جا رہا تھا کہ بابر اعظم جو ہے وہ 30-35 رنز کرتے ہیں, اس سے زیادہ نہیں کرتے. انہوں نے کہا کہ انہوں نے رنز ہی اتنے زیادہ کر دیے ہیں کہ شاید 30-35 رن ان کے چاہنے والوں کو کم لگتے ہیں. بٹ میرا ایک یہاں پر یہ سوال یہ بنتا ہے کہ کیا PSL 11 کے بعد, PSL 11 میں تو بہت سارے لوگوں نے پرفارم کیا ہے. سفیان مقیم نے پرفارم کیا, حسن نواز نے پرفارم کیا, کشال مینڈس نے پرفارم کیا. بٹ یہ جو کشال مینڈس کی پرفارمنس ہے, سفیان مقیم کی پرفارمنس ہے, میں کشال مینڈس کی پرفارمنس سے سٹارٹ کر لیتا ہوں کہ کیا وہ پاکستان کی کرکٹ کو فائدہ دے گی. وہ ان کو فائدہ دے رہی ہے, لیکن اصل امتحان بنگلہ دیش سیریز ہوگا کہ کیا بابر بنگلہ دیش سیریز کے اندر مسلسل رنز کریں گے. جس طرح سے ان کے بلے کے اوپر رنز آ رہے ہیں تو بنگلہ دیش سیریز میں وہ کس طرح سے جائیں گے, کس طرح سے رنز کریں گے. اور ان کے بارے میں تو یہ کہا گیا ہے بابر اعظم کے بارے میں, جو تنویر احمد ہمارے سابق فاسٹ بالر, وہ یہ کہتے ہیں کہ انہیں ہر سیریز کے اندر انہیں کپتان بنا دیا جائے. وہ بڑی ذمہ داری کے ساتھ بیٹنگ کرتے ہیں, باری لیتے ہیں اور وہ آپ کے ٹیسٹ اور ون ڈے کے اندر بھی آپ کو فائدہ مند ثابت ہوں گے. بٹ مجھے یہ لگتا ہے کہ شاید T20 کے اندر ان کو کپتان بنایا جا سکتا ہے. 2028 کا T20 کا ورلڈ کپ آ رہا ہے, اس کے اندر ان کے چانسز زیادہ مجھے دکھائی دے رہے ہیں کہ وہ وہاں پر زیادہ بہتر طریقے سے شاید ان کو آزما لیا جائے کہ ٹھیک ہے ان کو کپتان بناتے ہیں, دیکھتے ہیں کہ کیا ٹیم بنتی ہے. اور وہ یہ بھی کہتے ہیں بڑا فائٹنگ کپتان دکھائی دے رہے ہیں. اظہر محمود نے بھی ان کے بارے میں یہی کہا کہ وہ بڑا اچھا, ان کا جو بیٹنگ جو اسٹرائک ریٹ ہے وہ بھی ٹھیک ہے. اگر کوئی اس ٹورنامنٹ کے اندر ٹاپ اسٹرائک ریٹ کے ساتھ جو بیٹسمین ہے وہ اس کا 135 ہے, تو اگر ان کا 128 ہے تو اتنا زیادہ فرق نہیں ہے. کشال مینڈس کی وہ بات کر رہے تھے. سو دیکھتے ہیں کہ آنے والے دنوں میں اور کیا ہوتا ہے. ابھی دوسری جانب بات کر دیتے ہیں ہم جی محمد رضوان کی. محمد رضوان کی ٹیم 7 میچز, محمد رضوان اس کے بارے میں یہ کہتے ہیں کہ وہ مانتے ہیں کہ ان کی ٹیم ان کی کپتانی میں نہیں جیت سکی, وہ خود بھی پرفارم نہیں کر سکے اور وہ بہت پریشان ہے کہ ان کی وجہ سے ٹیم نہیں جیت پا رہی, وہ پرفارم نہیں کر رہے ہیں. لیکن رضوان صاحب آپ کو کون سمجھائے کہ آپ کی کرکٹ ختم ہو چکی ہے, شاید کم بیک کرنا ہے تو بھئی آپ کو فرسٹ کلاس پہ جا کے کرنا ہے. پاکستان ٹیم میں کھیلتے ہوئے اگر آپ کم بیک مانگنا چاہ رہے ہیں تو بڑی معذرت کے ساتھ آپ کو کھلا تو دیں گے لوگ, لیکن آپ کسی کے ساتھ زیادتی کریں گے اور آپ کی زیادتی جو ہے وہ پاکستان کے لیے بڑی نقصان دہ ہوگی. کوئی اچھا ٹیلنٹ جو ہے وہ پیچھے چلا جائے گا. تو اگر کوئی جونیئر آپ کے ساتھ رہتے ہوئے صرف فیلڈنگ کرتا ہوا دکھائی دے, وکٹ کیپنگ کرتا ہوا نہ دکھائی دے, تو یہ بہت بڑی زیادتی ہوگی. آپ کو کرکٹ اب میرا خیال ہے کہ یہ آپ کا ڈیسیجن ہے, ہمارا ڈیسیجن نہیں, اپنی ذاتی رائے ہے کہ شاید آپ کو اب ریٹائرمنٹ کی طرف چلے جانا چاہیے. تو یہ ہماری ایک ذاتی رائے ہے. حسن علی نے بھی کل ریڈ بال کو لے کر جو ہے وہ ان سے سوال کیا گیا, بلکہ اوور آل ان سے سوال کیا گیا ینگسٹرز کے بارے میں. انہوں نے کہا کہ ہم ینگسٹرز کو کچا توڑ لیتے ہیں. کچا تو شاید ویسے آم بھی توڑ لیتے ہیں ہم, کچے تو امرود بھی توڑ لیتے ہیں, کچے تو انگور بھی توڑ لیتے ہیں, کچے تو انار بھی توڑ لیتے ہیں. پتہ نہیں ہے وہ کس سینس میں پلیئرز کو کہہ رہے ہیں کہ ان کو کچا توڑ لیا جاتا ہے. وہ بھی جب آئے تھے تو وہ بھی شاید ینگسٹر ہوں گے. آئی نو کہ انہوں نے فرسٹ کلاس میں پرفارم کیا, اچھے وکٹیں انہوں نے لیں, بیسٹ پرفارمنس دی. لیکن کیا یہ بات یہ جسٹیفائی کرتی ہے کہ ینگسٹرز کے اندر ٹیلنٹ نہیں ہے؟ یہ تو انہوں نے جس پیراہے میں یہ بات کی ہے, ان کو جو پوچھنے والے وہ یہ پوچھ سکتے ہیں کہ یا یہ پاکستان کی کرکٹ کو لے کر اگر یہ کہہ رہے ہیں کہ کچا توڑ لیا جاتا ہے, شاید پاکستان میں ٹیلنٹ نہیں ہے. PSL کے اندر کتنا ٹیلنٹ آیا, کتنا پرفارم ہوا, کتنا لوگوں نے پرفارم کیا, یہ سب کے سامنے ہے. لیکن آنے والے دنوں میں بہت ساری چیزیں سامنے آئیں گی پاکستان کی کرکٹ کو لے کر, اور ہم سمجھتے ہیں کہ پاکستان کی کرکٹ کو بہتر ہونا چاہیے, نہ کہ پاکستان کی جو سوشل میڈیا کے اندر جو چیزیں سامنے آ رہی ہیں اس کو دیکھ کر لوگ جو ہے وہ باتیں کر رہے ہیں.
اور ہم ایک دو پلیئروں کی پرفارمنس کو لے کر شاید بہت زیادہ شور مچا رہے ہیں. ہمیں اوور آل دیکھنا چاہیے کہ پاکستان کے پاس بیک اپ کے لیے کیا ہے. جن لڑکوں کو ہم بہت باتیں کر رہے تھے کیا وہ پی ایس ایل کے اندر پرفارم کرتے ہوئے دکھائی دیے, تو جواب ہے نہیں. آج تک کے لیے اتنا ہی. انشاءاللہ کل جب پاکستان میں دوبارہ سے لاہور میں دوبارہ سے پی ایس ایل کا آغاز ہوگا تو ہم اس کے سٹیٹس آپ کے سامنے لے کر آئیں گے. کل تک کے لیے دیجیے گا اجازت. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.